सोचो ना, मैं इस तरह मुल्क नहीं चल सकते। ये मुल्क में कानून हो रहा है, इनको जिस तरह पंजाब पुलिस ने रियासत का हमारा रास्ता रोका, ये किसी का बाप का मुल्क नहीं है कि इस तरह चलाए। इंटेलिजेंस एजेंसीज के लोगों ने जज साहब को वहां पे यरगमाल बनाया हुआ है। बलूचिस्तान में हमारे लोगों को खुलो पर्चे, ये किस किस्म के कुत्ते हैं जो कि अभी पाकिस्तान इस वक्त एक बनाना रिपब्लिक बन चुका है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। गुज़श्ता रोज लीडर ऑफ अपोजिशन उमर अय्यूब की सरगोधा ATC की अदालत में पेशी थी और इनकी बेल होनी थी, मगर इनको पंजाब पुलिस ने अदालत के बाहर ही रोक लिया और उनको पेश नहीं होने दिया गया। इस तरह इनकी अदम मौजूदगी पर इनकी बेल कैंसिल हुई। इस पर आज कौमी असम्बली में असद कैसर और उमर अय्यूब ने धुआंधार तकरीर की और हुकूमत को आड़े हाथों लिया। आए पहले इनकी धुआंधार तकरीर सुनते हैं, फिर इस पर तफसील से बात करते हैं। ये बहुत अफसोस की बात है कि लीडर ऑफ द अपोजिशन आज सरगोधा ATC अदालत में अपनी अदालत में पेशी के लिए इनको अदालत के सामने रोका गया और चार और भी MNAs हैं उसके साथ। सुबह 7:30 बजे उमर अय्यूब साहब अपनी चार MNAs के साथ उधर मौजूद थी। मैं सिर्फ पूछना चाहता हूं कि क्या पंजाब में कोई मार्शल ला है? क्या वहां कोई पुलिस स्टेट है? क्या कोई कानून और आईन है? मैं पूछना चाहता हूं जनाब स्पीकर, कल जो हमारे कन्वेंशन हुए हैं यहां पे, क्या कोई गैर कानूनी कन्वेंशन थे? मतलब एक चार दीवारी के अंदर कन्वेंशन करे, उसके ऊपर पर्चे बलूचिस्तान में हमारे लोगों को खोलो पर्चे, और हमारी लीडर ऑफ द अपोजिशन अगर जाए उसको अदालत में ना जाने दे। स्पीकर साहब, मैं आपकी अटेंशन चाहता हूं, स्पीकर साहब आपकी अटेंशन, ये आपकी रिस्पांसिबिलिटी है कि आप अपने मेंबर को, एक मुअज्जज मेंबर को, अगर वो अदालत भी जाने ना दे, सारे TV पे चल रहा है, मीडिया पे चल रहा है, किस कानून के तहत उसको रोका गया? हम इसकी मुजम्मत करते हैं और मुजम्मत नहीं, यानी ये इस चेयर की रिस्पांसिबिलिटी है कि वो अपने अपोजिशन लीडर और अपने मेंबर आल की जो उसकी तोहीन की गई है, उसके खिलाफ जो है हम प्रिविलेज मोशन भी मूव करते हैं जी। और उसके खिलाफ जो है हम वॉकआउट करते हैं। ये बहुत जुल्म है, इस तरह मुल्क नहीं चल सकते। ये मुल्क में कानून हो रहा है, इनको जिस तरह रोंदा जाते हैं, ये किसी का बाप का मुल्क नहीं है कि इस तरह चलाए। 15-20 मिनट नहीं था जनाब स्पीकर, बार हाफ बार हम लोग उनको कहते रहे कि हमारी हाजिरी है अदालत के अंदर, हम लोग मुलजिम है, हमें मुख्तलिफ केसेस में झूठे मुकदमों में मुलवस किया गया है। उन्होंने हमें आगे नहीं जाने दिया। हमने वहां पे पुलिस के साथ उनको ये बात बावर कराई कि उन्होंने कहा जी, हमने उनको बावर कराया कि हम लोग स्टेट हैं, पार्लियामेंटेरियंस, लीडर ऑफ द अपोजिशन। आप Article 7 देखें, मैं बार इस हाउस में पढ़ के मैंने सुनाया है जनाब स्पीकर। Article 7 में आपका नेशनल असेंबली फेडरल गवर्नमेंट, प्रोविंशियल असेंबली प्रोविंशियल गवर्नमेंट, आपके वो इदारे जो टैक्स नाफिज कर सकते हैं वो आपके रियासत है, आपकी आर्म्ड फोर्सेस, आपकी रेंजर्स, आपकी पुलिस, आपकी एजेंसीज, इंटेलिजेंस एजेंसीज वगैरह वगैरह, वो रियासत के टूल्स हैं, उनके औजार हैं। पंजाब पुलिस ने रियासत का हमारा रास्ता रोका, या ऑपोजिशन लीडर मैं हूं जनाब स्पीकर तो इस पार्लियामेंट का हूं, ये सारे पार्लियामेंट का हमारा मुश्तरका एक हक है, और पंजाब पुलिस जो टूल है उसे रियासत का रास्ता रोका, वो नहीं अलाउ कर रहे थे। उसके बाद हम लोगों ने बड़ी मुश्किल से अपना रास्ता बनाया, क्योंकि हम लोगों को फोर्सी कर रहे थे कि ये हमें मालूम हुआ, पंजाब पुलिस ने खुद हमें बताया, वहां के लोगों ने बताया, डिफरेंट सोर्सेज ने, कि इंटेलिजेंस एजेंसीज के लोगों ने जज साहब को वहां पे यरगमाल बनाया हुआ है आपके इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में। जनाब स्पीकर, ये सितम जरीफी आप देखें, ये हालात देखें। उसके बाद जिस वक्त हमने फोर्स किया और अदालत के गेट के सामने हम लोग खड़े हुए, गेट खटखटाया कि हम लोग हाजिर हैं, हमें अंदर जाने दिया जाए, उन्होंने कहा जी सिक्योरिटी ऑपरेशन हो रहा है। जनाब स्पीकर, ये हद हो गई है कि पाकिस्तान में और बिलखसूस अदालत तक हमें जाने की इजाजत नहीं दी जा रही थी। वहां पे मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा आप किस किस्म का सिक्योरिटी ऑपरेशन, बॉम्ब स्निफिंग डॉग्स लाए हैं, ये किस किस्म के कुत्ते हैं जो कि अभी तक आपके साथ घंटों में उन्होंने
یہاں پہ بم جو ہے وہ ان کو نہیں ملا یا ان کو آپ کو کلیئرنس نہیں مل رہی. جناب اسپیکر یہاں پہ میں یہ کہتا چلوں کہ پاکستان اس وقت ایک بنانا ریپبلک بن چکا ہے بدقسمتی کے ساتھ, جہاں پہ لوگوں کو عدالت کے اندر جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی اور رول آف لا کا کوئی نام ہی نہیں ہے. یہاں پہ یہ بھی میں کہتا چلوں جناب اسپیکر, ہماری پارٹی کے مختلف جگہوں میں شہروں میں ہمارے ورکرز کنونشنز ہوتے رہے ہیں. پچھلے 3-4 دنوں میں حافظ آباد میں ہوا ہے, فیصل آباد, آپ کا جناب اسپیکر, آپ کا ساہی وال میں, آپ کے مختلف شہر لاہور میں, ہر جگہ پہ. یہ میں خود حافظ آباد میں میں موجود تھا, میرے جانے کے فوراً بعد وہاں پہ پولیس آئی ہے اور وہاں پہ شوکت بھٹی کی یہاں پہ ہمشیرہ بیٹھی ہیں, ان کے گھر میں انہوں نے مکمل پولیس گردی کی, توڑ پھوڑ کی, جھوٹے پرچے دیے. اسی طرح سائی وال میں, اسی طرح لاہور میں ہمارے ٹکٹ ہولڈر کو لاہور میں آج وہ انفورس ڈسپیئرڈ پرسن ہے. ہمارے امجد خان نیازی اس ہاؤس کے ممبر رہ چکے ہیں, شرفگن ڈاکٹر شرفگن صاحب اس آپ کے کالیگ رہ چکے ہیں, اس ہاؤس کے ممبر رہ چکے ہیں. امجد خان نیازی کے کیسز میں آج وہ بری ہو گئے تھے, مکمل کیسز ختم ہو گئے, پر آج ان کو سرگودا جیل سے ایک دوسرے کیس میں گرفتار کر لیا گیا. ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ, جناب آپ کی عالیہ حمزہ صاحبہ, سلم جاوید صاحبہ, آپ کے میاں محمود الرشید صاحب, ان کا اپینڈکس کا ایشو جناب اسپیکر, وہ جس طرح بچے ہیں ان کو میڈیکل فیسلٹی نہیں دی گئی. چودھری اعجاز صاحب, عمر چیما صاحب, ہمارے حسان نیازی صاحب ملٹری کورٹ میں, 100 ہمارے قیدی جو ہیں آج ملٹری کورٹس میں, ایک پرچے میں, دوسرے پرچے میں, سب کے سب جھوٹے پرچوں میں ملوث کیا جا رہا ہے. جناب اسپیکر یہاں پہ میں یہاں پہ ایک بات کرتا رہا ہوں, یہاں پہ ہمارے میاں اظہر صاحب ہیں, اس عمر میں بس گورنر رہ چکے ہیں, ان کو پولیس موبائل میں 2 بار ان کو اریسٹ کر کے لے کے گئے تھے. یہ حالات ہیں. وہ محسن نقوی کہاں پہ ہے؟ کرکٹ کھیلنے کے لیے گیا ہے, وہاں پہ مزے لوٹ رہے نیو یارک میں, اس کا کام کیا ہے ادھر؟ جناب اسپیکر یہاں پہ ہم لوگ یہ آپ سے التجا کرتے ہیں کہ آپ نے بحثیت اسپیکر اس ہاؤس کے ہر ایک ممبر کو آپ نے پروٹیکٹ کرنا ہے. یہاں پہ جناب اسپیکر ہم لوگ پریویلیج موشن لائیں گے, اس چیز کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. اور یہاں پہ میں یہ بھی کہتا چلوں کہ ہم لوگ وہاں پہ کھڑے تھے عدالت کے گیٹ کے سامنے, جج صاحب کو پریشرائز کیا گیا اور ہمارے خلاف جناب اسپیکر کے عدم پیروی کی وجہ سے ہماری بیلز کینسل کی گئی ہیں. یہ کوئی حال ہے اس ملک کا جناب اسپیکر کہ عدالت کے گیٹ کے سامنے ہم کھڑے ہیں, ویڈیوز موجود, انٹرویوز موجود, بات چیت موجود, سب کچھ موجود, اور گیٹ کے اندر ہمیں نہیں جانے دیا اور ہماری بیلز کینسل ہوتی ہیں. آج ہمارے ساتھ ہو رہا ہے, کل باقی اراکین کے ساتھ یہی چیز ہوگی جناب اسپیکر. بدقسمتی کے ساتھ یہ پہیا گھومنے میں ٹائم نہیں لگتا, اور یہ ہم نے اس وی او اے ٹو آر کنٹری کہ ہم لوگ جو وزیر اعظم عمران خان صاحب بات کرتے ہیں, ہم لوگ اس بنانا ریپبلک سنڈروم سے نکلنا ہے, تو ہم نے اپنی ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی کرنی ہے. اس کانسٹیٹیوشن, اس کو ہم لوگ فالو کریں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہر ایک ادارہ اپنے دائرہ اختیار میں رہے, ملک ترقی کرے گا. یہ ادارے تب تک نہیں چلیں گے جناب اسپیکر جب تک بنیادی طور پہ آپ کا آئین اور قانون, لا اور آرڈر اور رول آف لا ہوگا. آخر میں, آخر 30 سیکنڈ جناب اسپیکر, یہاں پہ حکومت نے ایک بہت بڑا مطلب اپنی طرف سے انہوں نے کہا کہ جی وزیر اعظم عمران خان کا سیل ہم لوگ دکھاتے ہیں کہ ان کو فیسلٹیز ملی ہے. وہ ایک آپ دیکھ لیں ایک ڈیتھ سیل جس طرح ہوتا ہے, وہاں پہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو رکھا ہوا ہے. وہ تقریباً آپ کا 9 فٹ بائی 7 فٹ کا سیل ہے, اور وہاں پہ ان کے پاس جانماز رکھنے کی بھی جگہ پوری طرح نہیں ہے. بسترے کے ساتھ وہ مسل ہے, چاہے وہ بشرا بی بی ہو, چاہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب ہو. ہمارے جتنے اس وقت سیاسی پولیٹیکل قیدی ہیں جناب اسپیکر, ان کو صحیح فیسلٹیز دی جائے, ان کو غلط کیسز میں جس طرح ملوث کیا گیا ہے اس چیز کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. بہت شکریہ جناب اسپیکر. آپ نے اسد قیصر اور عمر ایوب کی دھواں دھار تقریر سنی. عمر ایوب نے کہا کہ ہم اپنے مقررہ وقت سے پہلے ہی
عدالت میں پہنچ گئے مگر ہمیں عدالت کے باہر ہی پنجاب پولیس نے روک لیا۔ ہم نے بہت مرتبہ پنجاب پولیس سے کہا کہ آج ہماری پیشی ہے مگر پنجاب پولیس نے ہمیں اندر نہیں جانے دیا، اور پھر ادھر سے پتہ چلا کہ اندر ایجنسیز کے لوگوں نے جج صاحب کو یرغمال بنا رکھا ہے۔ عمر ایوب نے کہا کہ پنجاب پولیس ریاست کے ملازم ہیں اور ریاست ہم پارلیمنٹیرین ہیں، اور آج ریاست کے ملازموں نے ریاست کا راستہ روک لیا ہے۔ اسد قیصر نے کہا کہ اس طرح ملک نہیں چلتے، یہ ملک کسی کے باپ کی جگیر نہیں کہ جو جس کا جی چاہے وہ کرے گا۔ اس ملک میں کیا کوئی آئین ہے، کوئی قانون ہے؟ ناظرین، آپ آج کی اسد قیصر اور عمر ایوب کی دھواں دار تقریر کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک مجھے دیں اجازت۔ اللہ حافظ۔